बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। किस्सा कहानी प्लस के मोहतरम नाजरीन, तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक नदीदा कुव्वत की इबरतनाक दास्तान। ये तकरीबन 8 महीने पहले की बात है। एक शाम मेरी मुलाकात अपने दोस्त लुइस के घर कॉलेज के चंद पुराने दोस्तों से हुई। इस मुलाकात का एहतमाम लुइस ने ही किया था। सभी एक लंबे अरसे के बाद एक दूसरे से मिल रहे थे, इसलिए बहुत खुश थे। पुरानी यादें ताज़ा कर रहे थे और खूब हंसी मजाक हो रहा था। सारा माहौल तंबाकू के धुएं से धुंधला हो रहा था। हम सब पुरानी बातों को याद करके लुत्फ अंदोज हो रहे थे। अगरचा अब काफ़ी अरसा गुजर चुका था, मगर सारे दोस्त नौजवानों की मानद चुटकुलों से लुत्फ अंदोज होते हुए कह कह लगा रहे थे। एन इसी वक्त अचानक दरवाज़ा खुला और हमारा लड़कपन का एक दोस्त मैरी आंधी और तूफान की तरह इस कमरे में दाखिल हुआ। आते ही वो चीखते हुए सबसे पूछने लगा, अंदाज़ा लगाओ मैं कहाँ से आ रहा हूँ। मैं शर्त लगा कर कह सकता हूँ तुम अपनी महबूबा से मिलकर आ रहे हो। एक दोस्त ने हंसते हुए जवाब दिया, नहीं। दूसरे ने कहा, ज़रूर तुम्हारी कोई लॉटरी निकली है या फिर तुम अपने किसी दौलतमंद चचा को दफना कर आ रहे हो। एक तीसरे ने पुकारा, तुमने लुइस के कमरे में मशरूब की खुशबू सूंघ ली है और अब 2 घूंट पीने आ रहे हो। तुम सब गलत हो, इसने जवाब दिया। मैं अपने एक दोस्त के पास से आ रहा हूँ। मैं वहाँ एक ख़ास काम के लिए गया था, जिसके लिए मुझे इसके यहाँ तकरीबन 1 हफ्ता रुकना पड़ा। कौन सा ख़ास काम? तभी सभी हैरत से पूछने लगे। मुझे इससे एक ख़ास चीज़ मिली है जिसे मैं तुम सबको दिखाना चाहता हूँ। इन अल्फाज के साथ ही इसने अपनी जेब में हाथ डाला और जब हाथ बाहर निकाला तो सब खौफ से उछल पड़े। इसके हाथ में एक लंबा स्याह रंग का कटा हुआ इंसानी हाथ था, जिसकी जिल्द कई जगह से उतर चुकी थी। वो हाथ कलाई से कटा हुआ था। नुकीले पीले नाखून अब भी उंगलियों से चिमटे हुए थे। इसे देखते ही खौफ आ रहा था। इसके पट्टे ज़ाहिर कर रहे थे कि इसका मालिक ज़रूर बहुत ताकतवर और मजबूत शख्स होगा। अरे ये कहाँ से ले आए हो? एक साथ कई खौफ भरी आवाज़ें गूंजी। क्यों, क्या पसंद नहीं आया? मैरी ने हंसते हुए पूछा। इस खौफनाक चीज़ को कौन पसंद कर सकता है मैरी? लुइस कराहत भरे लहजे में बोला। मगर मुझे तो बहुत पसंद है। मैरी फिर कहने लगा, इसे मैंने बड़ी मुश्किल और तगदो के बाद हासिल किया है। कहाँ से हासिल किया है तुमने मैरी? ये एक बूढ़े जादूगर की मलकियत था जो हाल ही में फौत हुआ है। इसके मरने के बाद इसकी चीज़ें नीलाम कर दी गई हैं। मैंने ये खरीद लिया है। ये जादूगर पूरे मुल्क में मशहूर था। लोग कहते हैं कि वो हर हफ्ते की रात झाड़ू पर उड़ने वाली जादूगरियों की महफिल में जाता था। वो सफ़ेद और काले जादू का माहिर था। इस पूरे जादूगर को ये इस्तख्वानी हाथ बहुत पसंद था। वो इसे हमेशा अपने साथ रखता था, बकौल इसके कि ये एक मशहूर पेशावर मुजरम रहा था। इस मुजरम ने 1736 में अपनी बीवी को कत्ल करके एक कुएं में फेंक दिया था। इसे शक था कि इसकी बीवी के एक पादरी के साथ नाजायज़ ताल्लुकात हैं। इसके बाद इसने पादरी को भी ना बख्शा और इसे भी मार दिया। इसे मारने के बाद इसने पादरी की लाश के टुकड़े टुकड़े करके मुख्तलिफ जगहों पर बखेर दिए। सारे लोग इसकी ये बात सुनते ही बुरी तरह चौंक उठे। मैरी ने गहरी सांस ली और फिर दोबारा बताने लगा। इन दोनों को कत्ल करने के बाद इसने कहीं छुपने की कोशिश नहीं की और ख़ुद को पुलिस के हवाले कर दिया। हर चीज़ वाज़ेह थी, इसलिए अदालत ने इसे सज़ाए मौत सुना दी। जल्दी इसे तख्तादार पर लटका दिया गया। इसका सिर्फ यही एक जुर्म नहीं था, बल्कि इससे पहले इस पर कई राहगीरों और मुसाफिरों को लूटने और इन्हें कत्ल करने का भी इल्ज़ाम था। इस वाक़े के बाद इसने इंतकामन कई एक पादरियों और रहबों पर भी कातलाना हमलों की कोशिश की। ये इसी मुजरम का कटा हुआ हाथ है। लेकिन मैरी, तुम इस खौफनाक चीज़ को अपने साथ लिए क्यों फिर रहे हो? हम सब ने चीख कर पूछा। मैं इसे अपने दरवाजे की घंटी के ऊपर रख दूंगा और आने जाने वाले हर एक शख्स को डराऊंगा जो अपना कर्जा वापस मांगने आएगा। मैरी ने एक बुलंद कहका लगाते हुए जवाब दिया। मेरे दोस्त, मुझे तो ये सिर्फ गोश्त का एक टुकड़ा लगता है जिसे कोई केमिकल लगाकर महफूज कर लिया गया है। मैं तुम्हें मशवरा देता हूँ मैरी, तुम इसकी नहारी ही बना लो।
जोसेफ ने दांत निकालते हुए इसे मशवरा दिया। एक और दोस्त ने मशवरा दिया, मेरी नसीहत पर अमल करो ना तो इसे फौरन किसी कब्रिस्तान में दफन कर दो मैरी। कहीं ऐसा ना हो कि इसका मालिक इसकी मलकियत का दावा कर दे। मैरी ने तेज गहरी नज़रों से इसकी तरफ देखा तो वो अपनी बात की वजाहत करते हुए फिर कहने लगा, यकीनन इस हाथ ने भी अपने मालिक की कुछ बुरी आदतें कबूल कर ली होंगी। ये ना हो कि ये हाथ ही तुम्हें कोई नुकसान पहुंचा दे। मैरी, तुमने सुन रखा होगा ना कि जो सुनता है वो बोलता भी है और जो पीता है वो पिलाता भी है। हमारे मेज़बान लुइस ने बात को संजीदा होते देख कर लुकमा दिया और मैरी के लिए एक गिलास में मशरूब उंडेलने लगा। मैरी ने एक ही घूंट में खाली कर दिया। सब लोग दोबारा हंसने और बातें करने लगे। मैरी भी इनमें शामिल हो गया। कुछ देर यूं ही बातें चलती रहीं, फिर हर एक अपने अपने घर को लौट गया। अगले दिन तकरीबन 2 बजे का वक्त होगा जब मैं मैरी के फ्लैट के सामने से गुजरा। दरवाज़ा खुला हुआ था। सामने ही मैरी कुर्सी पर नींद दराज एक किताब पढ़ रहा था और साथ साथ सिगरेट के कश भी लगा रहा था। मुझे देखते ही वो सीधा होकर बैठ गया और मुझे अंदर आने की दावत दी। मैं इसके करीब जाकर बैठ गया और पूछने लगा, क्या हो रहा है भाई? कुछ नहीं, देख लो यूं ही वक्त गुजारी कर रहा हूँ। और वो तुम्हारा हाथ मैरी? मेरा हाथ? क्या हुआ इसे? इसने मेरी तरफ हैरत से देखते हुए कहा। इसकी ये हालत देखकर मैं बेजा मुस्कुरा उठा और फिर अपनी बात की वजाहत करते हुए बोला, अरे मैं तुम्हारे हाथ की नहीं बल्कि इस हाथ की बात कर रहा हूँ जो तुमने कल हमें दिखाया था और जो तुम जादूगर के हाथ से खरीद कर लाए थे। मेरी बात सुनते ही इसके होंठों पर मुस्कुराहट रेंगने लगी। वो फौरन उठकर बैठ गया और बोला, क्या तूने आते हुए वो हाथ बाहर घंटी पर रखा हुआ नहीं देखा था? मैंने कल रात घर वापस पहुंचते ही इसे बाहर रख दिया था, लेकिन कोई बेवकूफ़ मजाक करने के लिए आधी रात को मेरे दरवाजे पर घंटी बजाने के लिए आ गया। मैंने आवाज़ देकर पूछा कौन है, लेकिन कोई जवाब ना मिला। इसलिए मैंने दरवाज़ा नहीं खोला और दोबारा बिस्तर पर जाकर सो गया। ऐसा एक बार नहीं बल्कि कई बार हुआ, मगर पूछने पर किसी ने जवाब ही नहीं दिया था। इससे पहले कि मैं इसकी बात के जवाब में कोई बात करता, इसके फ्लैट का दरवाज़ा खुला और इसका मालिक मकान अंदर दाखिल हुआ। वो एक फरबा और बदतमीज़ शख्स था, क्योंकि आते ही इसने बगैर किसी सलाम दुआ के मैरी पर बरसना शुरू कर दिया। ये तुमने बाहर घंटी के साथ क्या अजीब बेहुदा शय रखी हुई है? इसे फ़ौरन यहाँ से हटाओ। मुझे ऐसी कोई चीज़ नहीं चाहिए। अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो फिर फ़ौरन फ्लैट खाली करने के लिए तैयार हो जाओ। इसकी बात सुनकर मैरी के चेहरे पर नागवारी के तासरात उभरे और वो संजीदा लहजे में बोला, आप मेरी तौहीन कर रहे हैं। मैं इस फ्लैट का किराया अदा कर रहा हूँ, इसलिए ये मेरी मर्जी है कि मैं अपनी कोई चीज़ जहाँ चाहे रखूँ। आपको एतराज़ नहीं होना चाहिए। मालिक मकान ने इसे गहरी नज़रों से देखा और फिर अपनी एड़ियों पर पलटा और ये कहते हुए तेज़ तेज़ चलता फ्लैट से निकल गया। मैंने जो कहना था कह दिया मैरी, अब तुम अपना अच्छा बुरा खुद सोच लो। मैरी तेज़ी से अपनी जगह से उठा, बाहर गया और इस कटे हुए अस्तख्वानी हाथ को घंटी से उठाकर अंदर ले आया। अब इसने इस हाथ के साथ एक डोरी बांधी और इसको अपने फ्लैट के दरवाजे पर लटकाते हुए बोला, ऐसे तो ऐसे ही सही, अब देखता हूँ मैं कौन मुझे मना करता है। इसके बाद वो मेरे पास बैठकर दूसरे मौज़ूआत पर बातें करने लगा। तकरीबन 1 घंटा मैं इसके साथ रहा और फिर अपने घर वापस आ गया। इस रात मैं सोने के लिए लेटा तो मुझे एक अजीब सी बेचैनी महसूस हो रही थी। एक किस्म की घबराहट थी और तबीयत में गुस्सा सा महसूस हो रहा था। कई बार सोते सोते मेरी आंख खुल गई। 1-2 बार तो ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई अजनबी या चोर मेरे घर में घुस आया हो। मैंने उठकर बिस्तर के नीचे अलमारियों के अंदर हर मुमकिन जगह इसे तलाश करने की कोशिश की, मगर कुछ ना मिला। इस सारी बेजारी के बाद सुबह 6 बजे के करीब मैंने आखिरकार ऊँघना शुरू कर दिया। नींद मुझ पर अपना गलबा पाती जा रही थी कि कमरे के दरवाजे पर एक ज़ोरदार दस्तक ने मुझे हड़बड़ा दिया। मैं तेज़ी से उठा और दरवाज़ा खोल दिया। सामने मेरे दोस्त मैरी का मुलाजम खड़ा था। इसके चेहरे पर जर्दी और मुर्दनी छाई हुई थी। वो बुरी तरह कांप रहा था। इसके मुंह से बमुश्किल अल्फाज निकल रहे थे, क्या हुआ भाई? जनाब, आपके दोस्त मैरी को किसी ने कत्ल कर दिया है, इसने रोते हुए कहा। इसकी बात सुनकर मेरे हाथों के तोते उड़ गए। मैंने जल्दी से लिबास तब्दील किया
اور میری کے فلیٹ کی طرف بھاگا۔ وہاں لوگوں کا مجمع لگا ہوا تھا، ایک ہنگامہ سا برپا تھا، لوگ آپس میں سرگوشی اور چہم گوئیاں کر رہے تھے۔ ہر کوئی اس واقعے پر تبصرہ کر رہا تھا۔ بڑی مشکل سے میں راستہ بناتا ہوا میری کی خوابگاہ تک پہنچا۔ 4 پولیس والے فلیٹ میں موجود تھے جو ہاتھ میں کاپی پین لیے ہر تفصیل کا جائزہ لے رہے تھے۔ وہ آپس میں دھیمی آواز میں بات کر رہے تھے اور وقتاً فوقتاً اپنی نوٹ بک میں کچھ لکھ بھی رہے تھے۔ کمرے کے دروازے پر بھی 2 پولیس والے چوکس کھڑے تھے اور کسی کو اندر جانے کی اجازت نہیں دے رہے تھے۔ میں نے ان سے اپنا تعارف کروایا تو مجھے اندر جانے کی اجازت ملی۔ 2 ڈاکٹر میری کے بستر کے پاس کھڑے آپس میں کچھ مشورہ کر رہے تھے۔ بستر پر میری بے جان جسم بڑے خوفناک انداز میں پڑا ہوا تھا۔ وہ مرا نہیں تھا، لیکن اس کے چہرے پر انتہائی خوفناک دہشت کے تاثرات جمع ہوئے تھے۔ اس کی آنکھیں پوری طرح کھلی ہوئی تھیں، آنکھوں میں گہری دہشت بھری ہوئی تھی، یوں جیسے وہ کسی نامعلوم اور خوفناک چیز کو دیکھ رہی ہوں۔ آنکھوں کی پتلیاں یوں تھی جیسے پھٹ کر باہر گرنے کو ہوں۔ اس کے ہاتھوں کی انگلیاں ایک دوسرے میں بری طرح پھنسی ہوئی تھیں۔ اس کے جسم پر ایک کمبل پڑا ہوا تھا جس نے اس کو پوری طرح ڈھانپ رکھا تھا۔ میں نے کمبل تھوڑا سا نیچے سرکایا تو اس کی گردن پر گوشت میں پھنسے ہوئے انسانی انگلیوں کے نشانات دیکھے۔ خون کے چند قطرے اس کی قمیض پر نظر آ رہے تھے۔ ایک انجانے خوف کے تحت میں چونک اٹھا اور مڑ کر دروازے کی طرف دیکھا جہاں کل میری نے جادوگر کا کٹا ہوا استخوانی ہاتھ ایک ڈوری کی مدد سے لٹکایا تھا۔ میں تو خوف سے کانپ اٹھا۔ ڈوری سے لٹکتا ہوا وہ سوکھا ہوا ہاتھ اب وہاں موجود نہیں تھا۔ میں نے خیال کیا کہ پولیس یا ڈاکٹرز نے لوگوں کے تبصروں سے بچنے کے لیے اسے شاید وہاں سے ہٹا دیا ہوگا، کیونکہ اس ہاتھ کی ظاہری شکل بہت خوفناک تھی۔ میں نے کسی سے یہ نہیں پوچھا کہ اس کا کیا ہوا۔ کچھ ہی دیر بعد میری کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پولیس سے جو معلومات مجھے حاصل ہو سکیں، ان کے مطابق میری رات کو تقریباً 10 بجے گھر واپس آیا اور اپنے ملازم کو یہ کہتا ہوا اپنے کمرے میں چلا گیا کہ وہ بہت تھک چکا ہے اور اب آرام کرنا چاہتا ہے۔ آدھی رات کو ملازم اچانک گھنٹی کی آواز سن کر بیدار ہو گیا۔ میری کو اگر رات کے وقت کسی کام سے اپنے ملازم کی ضرورت پڑتی تو وہ یہ گھنٹی بجا دیتا تھا۔ اس سے پہلے کہ ملازم اپنے بستر سے نکلتا، گھنٹی کی آواز تھم گئی۔ ملازم روشنی جلا کر دوبارہ گھنٹی کی آواز کا انتظار کرنے لگا۔ تقریباً 1 منٹ خاموشی رہی، پھر دوبارہ گھنٹی کی آواز سنائی دی۔ اس دفعہ یوں لگا جیسے کوئی گھنٹی کے بٹن پر ہاتھ رکھ کر ہاتھ ہی ہٹانا بھول گیا ہو۔ گھنٹی کی آواز میں بھی خوف تھا۔ ملازم دہشت زدہ ہو کر میری کے کمرے کی طرف بھاگا۔ دروازہ اندر سے بند تھا اور کمرے سے عجیب خوفناک آوازیں ابھر رہی تھیں۔ خوفزدہ ملازم فلیٹ سے باہر بھاگا اور چوکیدار کو پکارنے لگا۔ اس کی بات سنتے ہی چوکیدار نے پولیس کو بلا لیا۔ تقریباً 15 منٹ بعد پولیس وہاں پہنچ گئی۔ جب وہ میری کی خوابگاہ کا دروازہ توڑ کر اندر داخل ہوئے تو ایک خوفناک منظر ان کا منتظر تھا۔ پورے کمرے میں افراتفری پھیلی ہوئی تھی، ہر چیز بکھری پڑی تھی، فرنیچر الٹ پلٹ ہو چکا تھا۔ میری کمرے کے فرش پر کمر کے بل گرا پڑا تھا۔ اس کا جسم سخت اکڑا ہوا تھا، چہرے پر دہشت کے تاثرات تھے اور آنکھیں پھٹی پڑی تھیں۔ وہ بالکل بے حس و حرکت تھا۔ اس کی گردن کے گرد 5 انسانی انگلیوں کے گہرے نشانات تھے۔ پولیس نے فوراً ڈاکٹر کو بلا لیا۔ طبی معائنے کے بعد ڈاکٹر نے بتایا کہ حملہ آور جو کوئی بھی تھا یقیناً زبردست طاقت کا مالک تھا اور اس کا ہاتھ غیر معمولی طور پر پتلا اور مضبوط تھا، کیونکہ اس کی انگلیاں اپنے شکار کے جسم میں پستول کی گولیوں کی طرح پیوست ہو گئی تھیں۔ اس کا حلق اس وقت تک دبایا گیا تھا جب تک وہ پوری طرح دب نہیں گیا۔ جرم کے محرکات یا اس کے مرتکب کا کوئی سراغ نہ ملا۔ ہسپتال میں ڈاکٹروں کی پوری توجہ اور سخت نگہداشت کے بعد آخر میری 2 دن بعد دوبارہ ہوش میں آ گیا۔ اب ڈاکٹروں کے مطابق اس کی جان کو کوئی خطرہ نہیں تھا، لیکن اس بات کا قوی اندیشہ تھا کہ وہ اپنی یادداشت کھو چکا ہے۔ پولیس نے اپنی تفتیش جاری رکھی مگر حملہ آور کا کوئی سراغ نہیں ملا۔ میرا دوست میری واقعی پاگل ہو چکا تھا۔ وہ اپنی یادداشت کھو چکا تھا۔ وہ 7 مہینے تک ہسپتال میں رہا۔ میں روزانہ اس سے ملنے جاتا رہا۔ وہ اب کسی کو بھی پہچان نہیں پا رہا تھا۔ اس کے الفاظ بھی اس کا ساتھ چھوڑ چکے تھے۔ چند ٹوٹے پھوٹے الفاظ وہ کبھی کبھار دہراتا جن کے معنی سمجھنے سے کوئی بھی قاصر تھا۔ اس کی حالت ایک دیوانے کسی ہو چکی تھی۔ ایک روز مجھے ہسپتال سے پیغام موصول ہوا کہ میری کی حالت بہت بگڑ چکی ہے۔
میں بھاگم بھاگ ہسپتال پہنچا تو دیکھا کہ وہ قریب المرگ تھا، چپ چاپ اپنے بستر پر آنکھیں موندے لیٹا ہوا تھا۔ ایک ڈاکٹر اس کا معائنہ کر رہا تھا۔ میں اس کے بستر کے قریب بیٹھ گیا۔ کچھ ہی دیر بعد اچانک اس کی حالت میں تغیر پیدا ہوا اور وہ بری طرح اپنے بستر پر اچھلا۔ ڈاکٹر گھبرا کر پیچھے ہٹ گئے۔ وارڈ بوائے نے آگے بڑھ کر اسے سنبھالنے کی کوشش کی، مگر وہ بری طرح مچل رہا تھا۔ پھر ایک دم وہ اچھل کر اپنے بستر سے اترا اور اپنی دونوں مٹھیاں کھینچ کر بازو زور زور سے لہراتے ہوئے دہشت امیز لہجے میں چیخا، اسے لے جاؤ، اسے مجھ سے دور لے جاؤ، یہ میرا گلا گھونٹے گا، مدد مدد کرو میری۔ یہ کہتے ہوئے وہ پورے کمرے میں دیوانہ وار چکر لگانے لگا۔ اس کے منہ سے خوفناک چیخیں نکل رہی تھیں۔ وہ کسی کے بھی قابو میں نہیں آ رہا تھا۔ پھر اچانک وہ فرش پر منہ کے بل گر گیا اور بالکل ساکت ہو گیا۔ اب وہ مر چکا تھا۔ چونکہ وہ اس دنیا میں بالکل تنہا تھا، کوئی عزیز رشتہ دار موجود نہیں تھا، اس لیے اب یہ میری ہی ذمہ داری تھی کہ میں اس کی لاش کو اس کے آبائی گاؤں پہنچاؤں، جہاں اس کے والدین کو دفن کیا گیا تھا۔ یہی ہمارے مشترکہ دوست لوئس کا گھر بھی تھا، جہاں اس شام میری مجھے دوسرے دوستوں کے ساتھ ملا تھا۔ یہیں اس نے وہ کٹا ہوا سوکھا ہاتھ ہمیں دکھایا تھا۔ اب خود اس کی لاش ایک تابوت میں بند تھی۔ گاؤں پہنچتے پہنچتے مجھے شام ہو گئی۔ میں فوراً وہاں کے مقامی راہب کے پاس پہنچا اور میری کی آخری رسومات ادا کرنے کی استدعا کی۔ اسی راہب سے برسوں پہلے میری نے اپنی تعلیم کے ابتدائی الفاظ سیکھے تھے۔ راہب بھی اس کی کہانی سن کر بہت غمزدہ تھا۔ گاؤں کے چھوٹے سے قبرستان میں میری کے لیے قبر کھودی گئی۔ یہ ایک روشن دن تھا اور وسیع نیلے آسمان پر بادل کا ایک ٹکڑا بھی نہ تھا۔ سورج کی روشنی پوری طرح زمین کے بوسے لے رہی تھی۔ پرندے درختوں اور جھاڑیوں پر چہچہاتے پھر رہے تھے۔ یہ وہی جگہ تھی جہاں میں اور میری اپنے بچپن میں کھیلا کرتے تھے۔ انہی درختوں سے چوری چوری پھل اتار کر کھایا کرتے تھے۔ ایک دفعہ میں اور میری پھلوں کی تلاش میں قبرستان کے اس حصے تک بھی پہنچ گئے۔ ہم جھاڑیوں میں دبکے ہوئے درختوں سے چرائے ہوئے جامن کھاتے ہوئے دیکھ رہے تھے کہ لوگ کسی مرنے والے کو ایک قبر میں دفن کر رہے تھے۔ ہم ڈر کے مارے وہاں سے بھاگ کھڑے ہوئے۔ ہمارے ہاتھ اور منہ جامنوں کے رنگ میں رنگے ہوئے تھے اور سانسیں پھولی ہوئی تھیں۔ آج کئی برس بعد میں ایک بار پھر اسی قبرستان کے اسی حصے میں موجود تھا۔ آج بھی یہاں ایک قبر کھودی جا رہی تھی۔ میری بھی میرے ساتھ موجود تھا، مگر واپس جاتے ہوئے میں اکیلا ہی ہوں گا۔ میری قبر کے اندر اتر جائے گا۔ یہ سب سوچ کر میرا دل بری طرح کٹ رہا تھا۔ قبر کھودی جا رہی تھی اور راہب اس کے قریب کھڑا اپنی مذہبی کتاب سے کچھ پڑھ رہا تھا۔ اچانک قبر کے اندر سے قبر کھودنے والے نے اونچی آواز میں کچھ کہا، جسے سنتے ہی راہب نے پڑھنا بند کر دیا۔ اس نے اپنی کتاب بند کی اور قبر کے اندر جھانکنے لگا۔ وہاں موجود دوسرے لوگ بھی حیرت سے قبر کے اندر دیکھ رہے تھے۔ میں بھی تیز تیز قدموں سے آگے بڑھا تو یہ دیکھ کر حیرت زدہ رہ گیا کہ قبر کے اندر پہلے سے ایک تابوت موجود تھا۔ یہ ایک بوسیدہ تابوت تھا۔ کدال اس پر لگنے سے اس کا اوپری تختہ ٹوٹ گیا تھا۔ مزدوروں نے راہب کے کہنے پر تابوت کو کھولا تو اندر ایک غیر معمولی قد و قامت کا انسانی ڈھانچہ نظر آیا۔ وہ چت پڑا ہوا تھا۔ اس کی آنکھوں کے گہرے گڑھے یوں لگا جیسے ہم سب کو گھور رہے ہوں۔ اسے دیکھتے ہی نہ جانے کیوں میرا دل بری طرح دھڑکنے لگا۔ میں بہت ڈر گیا۔ رکو! قبر کے باہر کھڑا ایک شخص چلا اٹھا۔ پھر اس نے ہاتھ سے ایک چیز کی طرف اشارہ کیا تو سب نے دیکھا کہ تابوت کے اندر ڈھانچے کے قریب ایک کٹا ہوا ہاتھ پڑا تھا۔ یوں لگتا تھا جیسے اسے کلائی سے کاٹ دیا گیا ہو۔ ایک مزدور نے وہ ہاتھ اٹھا کر ہماری طرف بڑھا دیا۔ مجھے یوں لگا جیسے میرا دل بند ہونے کو ہے، کیونکہ یہ ہو بہو وہی ہاتھ تھا جو اس دن میری لے کر آیا تھا، اور پھر اس نے اسے اپنے گھر کے باہر ڈوری کی مدد سے لٹکا دیا تھا۔ ایک شخص نے وہ کٹا ہوا ہاتھ تھام لیا اور مذاق کے انداز میں ہنستے ہوئے ایک دوسرے سے کہنے لگا، دیکھو تو صحیح، اگر کسی کے گلے پر جم جائے تو اسے مارے بغیر نہ چھوڑے۔ چھوڑ دو اسے بے وقوف انسان، راہب نے تیز لہجے میں کہا۔ اس ہاتھ کو واپس قبر کے اندر رکھ دو۔ مرنے والے کو بے سکون نہ کرو۔ تابوت بند کر کے قبر برابر کر دو۔ ہم غریب میری کی قبر کہیں اور بنائیں گے۔ اگلے روز سب کچھ ختم ہو گیا۔ میری کو دفن کر دیا گیا اور میں اپنے گھر واپس آ گیا، مگر میرا سکون تو جیسے وہیں کہیں رہ گیا تھا، یا پھر شاید میری اسے اپنے ساتھ لے گیا تھا۔